السلام علیکم دوستو، ہیلتھ کیئر کی جانب سے میں ہوں محمد ہاشم۔ آج ہم آپ کو انڈیکیشن دینے جا رہے ہیں ایسی فائل سیرپ پر۔ ایسی فائل 125 اور دوسرا پلین والا۔ اس کی مکمل انڈیکیشن دیں، ان کے کیا بینیفٹ ہیں، اس کے اندر کون سا فارمولہ ہے اور یہ کون سی کمپنی کیا ہے۔ مکمل ڈیٹیل جاننے سے پہلے سب سے پہلی میری سامعین سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ اس کے علاوہ جو میرے چینل پر پہلی بار ہیں پلیز ان سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ایسی فائل سیرپ ایک اچھا اور بہترین یعنی کہ اچھی اور ٹاپ کلاس کمپنی کا سیرپ ہے، یعنی کہ نبی قاسم کا۔ اور اس کے اندر جو فارمولہ تیار کیا ہے وہ کمبینیشن والا فرد جو دو کے کمبینیشن کے ساتھ بنایا گیا ہے۔ ایسی فائلین پیپرازین جمع ڈی ڈوفامین ہائیڈرامین، ایک اچھا اور بہترین اور زبردست فارمولہ جو کہ مختلف قسم کی کھانسی کو کنٹرول کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ ایک اچھا اور زبردست فارمولہ جو کہ مختلف قسم یعنی کہ خشک کھانسی، الرجک کھانسی، گلے کی کھانسی اور زکام والی کھانسی، بلغمی کھانسی اور اس کے علاوہ الرجک کھانسی اور ٹائیفائڈ اور نمونیا میں جو کھانسی کا مثلاً کسی قسم کا انفیکشن ہوتا ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے بنایا گیا ایک زبردست قسم کا سیرپ جو کہ ہر فارمیسی اور ہر میڈیکل سٹور سے آپ کو آسانی سے مل جاتا ہے۔ ایسی فائل سیرپ ایک اچھا اور زبردست سیرپ ہے۔ آپ اس کو خشک کھانسی کے لیے بے فکر ہو کر استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر جو فارمولہ وہ ایسی فائلین پیپرازین جمع ڈائفین جمع ہائیڈرامین ایک زبردست فارمولہ جو کہ مختلف قسم کے خشک کھانسی کے لیے آپ استعمال۔ اگر آپ کو خشک کھانسی ہے، گلے میں کافی زیادہ الرجی ہو رہی ہے، گلے میں انفیکشن ہے، گلے میں سوزش بنی ہوئی ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ 2 چمچ صبح، 2 دوپہر، 2 شام، ہر 6 گھنٹے کے بعد 2 چمچ صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ انشاءاللہ جو آپ کو خشک کھانسی لگی ہوئی ہے، خشک کھانسی سے مکمل شفا یاب ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ اس کی خصوصیات یہ ہے کہ یہ بچوں کو بھی آپ دے سکتے ہیں، اگر بچے ہیں 1 چمچ صبح دوپہر شام استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا اور زبردست رزلٹ ملے گا۔ ایک بہترین سیرپ جو کہ ہر فارمیسی، ہر میڈیکل سٹور سے آپ کو آسانی سے ملتا ہے۔ آپ بے فکر ہو کر استعمال کریں خشک کھانسی کے لیے اور گلے کی الرجی کے لیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو نزلے زکام والے کھانسی ہے، نزلہ رہتا ہے، ہر وقت زکام رہتا ہے، زکام والی کھانسی ہے تو ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ انشاءاللہ زکام والی کھانسی اور اس کے علاوہ جو نزلے والی کھانسی ہے یعنی کہ نزلے میں کھانسی رہتی ہے اور زکام گلے کی خارش کے لیے جو کھانسی آتی ہے اس کے لیے ایک اچھا اور زبردست اس سے اچھا اور زبردست سیرپ آپ کو مارکیٹ سے نہیں ملے گا۔ ایک بہترین سیرپ جو کہ نزلے زکام والی کھانسی کو کنٹرول کرنے کے لیے 2 چمچ صبح دوپہر شام استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو اس سے بھی آرام آ جائے گا اور آپ مکمل شفا یاب۔ 3 دن تک استعمال کریں، پہلے ہی دن آپ کو اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا۔ ایک زبردست سیرپ ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو بلغمی کھانسی ہے، بلغم والی کھانسی ہے، کھانسی کے ساتھ بلغم آ رہا ہے، چھاتی پہ کافی زیادہ بلغم بن چکا ہے اور اس کے علاوہ چھاتی بند ہو چکی ہے، آپ کو سانس لینے میں دشواری پیش آ رہی ہے، سانس لیتے گلے سے ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے کہ گلے سے سیٹی بجنے کی آواز آ رہی ہے، اور اس کے علاوہ جب آپ رات کو سوتے ہیں تو کچھ ہی لمحے کے بعد کھانسی کا دورہ پڑ جاتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کھانسی کا دورے والی کھانسی۔ اس کے لیے ایک اچھے اور بہترین رات والی کھانسی کی نوعیت یہ ہوتی ہے کہ یہ کھانسی کافی دیر تک چلی جاتی ہے، اور جیسے ہی انسان کروٹ لیتا ہے تو کافی زیادہ کھانسی آتی ہے اور کھانستے انسان نڈھال سا ہو جاتا ہے۔ ایسی صورت میں ایک اچھی اور بہترین یعنی کہ ٹاپ کلاس کمپنی کا سیرپ ایسی فائل جیسے اس قسم کے سیرپ کی ضرورت پڑتی ہے۔ ایک اچھا اور بہترین سیرپ آپ اس کو ایک بار ضرور ٹرائی کریں بلغمی کھانسی کے لیے۔ اس کی خصوصیات میں آپ کو بتاتا چلو۔ اس کی خصوصیات یہ ہے کہ یہ کھانسی کو بلغم کو پہلے پتلا کرتا ہے پھر اخراج کرتا ہے۔ 2 چمچ صبح، 2 دوپہر، 2 شام کو استعمال کریں۔ اگر آپ کو زیادہ نوعیت کی کھانسی ہے تو نیم گرم پانی کے ساتھ 2 چمچ صبح دوپہر شام 1 کپ پانی میں ملا کر استعمال کریں۔ انشاءاللہ جو بلغمی کھانسی ہے اور بلغمی کھانسی کا اخراج ہو جائے گا، اور جیسے ہی بلغم کا اخراج ہوگا کھانسی آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گی، آپ انشاءاللہ بلغمی کھانسی سے نجات پا سکیں گے۔ ایک زبردست سیرپ ہے۔ اگر آپ کو نمونیا میں کھانسی ہے، نمونیا بخار ہے، نمونیا میں کھانسی آ رہی ہے، اس کے لیے بھی ایک اچھا اور بہترین سیرپ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو نمونیا والی کھانسی سے بھی آرام آ جائے۔ ایک زبردست سیرپ جو کہ ہر قسم کی کھانسی کے لیے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ نزلہ زکام، کھانسی، گلے کی ریشہ، گلے کی الرجی، گلے میں انفیکشن،
اس کو کنٹرول کرنے کے لیے اچھا اور بہترین سرپ، زبردست سرپ ہے جو کہ ہر میڈیکل اسٹور، ہر فارمیسی سے آپ کو آسانی سے مل۔ باقی اس کے میں آپ کو سائیڈ افیکٹ بتاتا چلو، اس کا کوئی خاص سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، آپ بے فکر ہو کر استعمال کریں۔ اس کی نوعیت یہ ہے کہ کوئی اس کا خاص سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، ایک زبردست سرپ ہے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔